بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. آج میں آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں آملیٹ بنانا. اس کے لیے ہمیں چاہیے ایک انڈا, ٹماٹر, پیاز اور ہری مرچ کٹی ہوئی, نمک, مرچ اور ہلدی لیں گے. مکس کریں گے, اس کو اچھے طریقے سے پھینٹ لیں گے اور ایک پین لیں گے, اس کو گرم کر لیں گے اور ٹو سے تھری ٹیبل اسپون آئل ڈالیں گے. فلیم کو ہم ہلکا ہی رکھیں گے. اب یہ پھینٹا ہوا انڈا ڈال دیں گے اور اس کو اچھی طریقے سے پھیلا لیں گے. فلیم کو ہم لو رکھیں گے. اب جب یہ ایک سائڈ سے پک جائے تو ہم اس کو پلٹ لیں گے اور آہستہ آہستہ چمچے کی مدد سے اسے ہلاتے جائیں گے. بہت ہی اچھی اور ایزی آملیٹ بن کے تیار ہو چکی ہے. اگر میری ریسیپی اچھی لگے تو میرے چینل کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے, شیئر کرنا ہے. اور اگلی ریسیپی تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.